बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सब्सक्राइब करें हमारे चैनल दिल से दीन की बातें, अच्छी अच्छी प्यारी प्यारी इस्लामिक वीडियो देखने के लिए। जब अपना सब कुछ राह हक में लुटा रहे थे तो क्या हुआ, और इमाम हुसैन जब करबला जा रहे थे तो क्या हुआ, आइए सुनते हैं सैयद अमीनुल कादरी का ये ज़बरदस्त बयान। सबको पता है करबला जा रहे, शहीद होने जा रहे, जान लुटाने जा रहे, कोई दामन नहीं चुराता, कोई दुआ नहीं करता जान बचने की, इसलिए कि दीन से ज्यादा अपनी जान से भी प्यार नहीं है। घर का हाल ये है, बच्चा बच्चा रो रहा है, सामान बन चुके हैं, सवारियों पर सामान लद चुके हैं, और घर का हाल ये है कि सब घर से निकल रहे हैं। एक बीमार को छोड़कर जाना है, जो मौला हुसैन की बड़ी बेटी है, जिसका नाम फातिमा सुगरा है। आखिर उस बच्ची का क्या कसूर था कि सबको ले गए, हत्ता के महीने 2 महीने के बच्चे को भी साथ लेकर जाया जा रहा है। सुगरा को क्यों छोड़ा जा रहा है? सुगरा का कोई कसूर न था, बल्कि उज़्र ये था कि उस दिन सैयदा सुगरा सलामुल्लाह अलैहा इतने बुखार में तप रही थी कि उठकर खड़े होने की गुंजाइश न थी। लेकिन सुगरा जाने वालों को कहती थी, आप लोग बदले बदले क्यों नजर आते हैं, आप लोग आज क्यों तब्दील नजर आते हैं, आप लोग आज कुछ बेमुरव्वती सा इजहार क्यों कर रहे हैं, क्या बात है, कहाँ जा रहे हो मुझे बताओ। सुभान अल्लाह, हम मक्का जा रहे हैं, बिल्कुल सही फरमाया, मुझे ले चलो। नहीं तुम बीमार हो, हम तुम्हें नहीं ले जा सकते। नहीं मैं तुम्हारे बहुत काम आऊंगी। माँ को लिपटती है, कहती है मैं तुम्हारे बहुत काम आऊंगी। अगर तुम लोगों को यूं है कि खाने का कोई मसला होगा तो मैं खाना नहीं मांगूंगी, मैं बड़े काम करूंगी। असगर मुझसे बहुत मानूस है, मैं उसको खिलाऊंगी, मुझे पता है। तुम मक्के का कह के करबला जा रहे हो, लड़ाई के दरमियान जब असगर प्यास से रोएगा तो मैं उसको गोद में लेकर लोरियां दूंगी, खिलाऊंगी, मुझे ले चलो, मैं चलना चाहती हूँ। माँ तसल्ली देती है, भाई तसल्ली, बहन तुम अच्छी हो जाओ, मैं तुम्हें लेने आऊंगा। अली अकबर कहते बहन मैं तुम्हें जल्दी लेने आऊंगा, इंतजार करना। नहीं तुम नहीं आओगे। नाना से सुनने वालों ने सुन करके मुझे बताया है कि जब हुसैन जाएगा तो फिर पलट कर नहीं आएगा। अली अकबर ने कहा, सुगरा हम आज करबला नहीं, हम मक्का मुकर्रमा जा रहे हैं, तुम्हारी तबीयत ठीक होगी, पूछो बाबा से, मैं तुम्हें लेने आऊंगा, मैं तुमसे वादा करता हूं मैं तुम्हें लेने आऊंगा। ऐसे में ये मंजर इमाम हुसैन देखते हैं, दिल बैठा जाता है। करबला में जो होगा वो होगा, आज क्या हो रहा है घर में। कहते हैं कि बाहर के इम्तिहानात से निपटना बड़ा आसान होता है, घर के इम्तिहान से निपटना बड़ा मुश्किल होता है। हाय दीन की असमतों को पामाल करने वाले जरा महसूस तो करें कि कितनी कुर्बानियां दी जा रही है। मौला हुसैन ये देखकर दिल बैठा जाता है। जैसे सबकी नजर इमाम पर पड़ी, इमाम ये सब मंजर देख रहे थे, बेटी लिपट गई बाबा से, बाबा मैंने जो मांगा आपने दिया, आज मैं आपके साथ चलना चाहती हूँ। नहीं बेटा तुम बीमार हो। नहीं बाबा मैं अच्छी हो गई हूं, देखो मैं खड़े हो सकती हूं, मैं चल सकती हूं, चल के बताऊं। सुगरा अपनी पूरी ताकत को इकट्ठा करती है, और इकट्ठा करने के बाद खड़े होकर जैसे चलने की कोशिश करती है, जमीन पे गिर जाती है, बीमारी जीत जाती है, सुगरा हार जाती है, बेहोश हो गई सुगरा। सकीना ने कहा, बाबा मेरी बहन को होश में लाओ, आखिरी सलाम तो कर लूं, अपनी बहन से गुफ्तगू तो कर लूं। ऐसे में पानी के छींटे दिए गए, सुगरा होश में आई। मौला हुसैन ने कहा, बेटी तेरे साथ वादा है, तुम अच्छी हो जाओ, खत लिखना,
میں علی اکبر تمہارے بھیا کو بھیج کر تمہیں بلا لوں گا، پھر تم ہمارے ساتھ رہنا، اس وقت تک انتظار کرو، اپنی امی سے ملو۔ علی اصغر کو قریب کیا گیا، پیچھے ہٹ گئی، کہنے لگی میرا پھول جیسا بھائی میرے بخار کی گرمی سے مرجھا نہ جائے۔ آخری مرتبہ بھائی کو دیکھا، چھوٹے سے ننھے سے بھائی، دین کے لیے قربانی دینے والوں کی قربانیاں بھی کیا ہیں۔ آج تو لوگ دین بیچ کر دولت مند بنتے ہیں، وہاں جان بیچ کر دین بچایا جا رہا ہے، کیا قربانی ہے۔ آخر کار مولا حسین اپنی بیٹی کو کہتے ہیں تم ام المومنین ام سلمہ کے گھر رہو، جیسے اچھی ہونا خط لکھنا، اچھا بم چلتے ہیں۔ اس کے بعد جیسے تیسے بیٹی کو منایا، اپنی بیٹی کو ام المومنین حضرت ام سلمہ کے سپرد کیا۔ یہ ام المومنین بھی ہے، اور رشتے میں اب چونکہ امام حسین کی نانی ہونے کی حیثیت سے یہ حضرت صغرا کی بھی نانی ہے، ام المومنین ام سلمہ کو سونپا، اور اس کے بعد سواریوں پر سوار ہو گئے، اور فجر کا وقت طلوع ہونے سے پہلے 4 شعبان کو اہل بیت کا یہ مختصر سا قافلہ، کون کون تھا اس قافلے میں ان کے نام انشاءاللہ میں کل پڑھوں گا، ATT کے گراؤنڈ میں انشاءاللہ کل ہمارا پروگرام ہوگا، کل میں پڑھوں گا۔ یہ مختصر سا قافلہ صوبے مکہ روانہ ہو گیا، دھول اڑتی گئی، مسجد نبوی کے مینار ایسا لگتا ہے کہ اچک اچک کر کربلا کے مسافر کو آخری مرتبہ دیکھنا چاہتے ہیں۔ کربلا والے پلٹ پلٹ کر نانا کے روضے کو دیکھ رہے ہیں، اور آنکھوں سے آنسو جاری ہے۔ آخر کار دھول اڑتی گئی، اور یہ مختصر سا قافلہ رات کے آخری پہر میں اس گرد کے اندر چھپ گیا، اور چھپنے کے بعد ہمیشہ کے لیے روپوش ہو گیا۔ کہتے ہیں مکہ المکرمہ پہنچے، جب مکہ شریف پہنچے مکے والوں نے استقبال کیا، اور اس کے بعد کہا حسین آپ یہاں آئے ہیں، اطمینان سے رہیں، اپنی جان اپنا مال ہم سب کچھ آپ پہ نثار کر دیں گے، آپ کو یہاں سے کہیں جانے کی ضرورت نہیں ہے، یہ دارالامان ہے، اللہ کا حرم ہے، یہاں کچھ نہیں ہوگا۔ امام پاک وہاں آئے، کوفی لایوفیوں کو پتہ چلا حسین بیعت کا انکار کر چکے ہیں، مدینہ شریف چھوڑ چکے ہیں، مکہ شریف آ چکے ہیں۔ مولا حسین کو انہوں نے خط لکھنا شروع کیا، کوفیوں نے ہم آپ کے ہاتھ پر بیعت کریں گے، آپ کے نام پہ بیعت کر چکے ہیں، ہم نے یزید کی بیعت کا انکار کر دیا ہے، آپ آئیں۔ وقتاً فوقتاً ایک کے بعد ایک تقریباً 150 خطوط، اور ایک تاریخی روایت کے مطابق 1500 خطوط۔ اللہ روایتوں کو راویوں نے جو بیان کیا بہتر جانے صحیح کیا ہے، کم سے کم 150 خطوط کا ذکر ہے، بعض لوگوں نے 1500 بھی کہا ہے۔ خطوط آتے رہے، آخری خط یہ آیا حسین اگر آپ کوفہ نہیں آتے قیامت کے دن ہم اللہ کی بارگاہ میں عذر پر پیش کریں گے کہ ہم تو تیرے نبی کے نواسے کو بلاتے تھے، شرابی، زانی، جواری، کتوں کا ناچ دیکھنے والا، بندروں کا ناچ دیکھنے والا، دین کا مذاق اڑانے والا، یزید پلید کے ہاتھ میں ہم بیعت نہیں کرنا چاہتے تھے، تیرے نبی کے نواسے کو بلاتے تھے، مگر ان کو تو جان پیاری تھی اس لیے وہ نہیں آئے، ہم نے مجبوراً یزید کی بیعت کر لی، پھر آپ قیامت میں جو جواب دینا ہے دینا۔ امام نے یہ خط پڑھا، پڑھنے کے بعد اور جو ہے وہ کوفہ جانے کے لیے تیار ہو گئے۔ صحابہ نے بہت روکا، نہ جائیں نہ جائیں نہ جائیں، لیکن آپ جانے کے لیے تیار ہو گئے۔ آخر کار بعض صاحب الرائے صحابہ آئے، ان میں سے حضرت عبداللہ بن زبیر، عبداللہ ابن عمر، حضرت سیدنا جو ہے وہ ابن ابو بکر، یہ اجلہ صحابہ آئے، اور آنے کے بعد کہا امام ایک کام کریں، آپ کو جانا ہے تو آپ جائیں، لیکن ہماری ایک رائے ہے، آپ اپنے جانے سے پہلے اپنے کسی معتمد کو بھیجیں، وہ جائے اور جا کر حالات کا جائزہ لے، وہاں دیکھے کہ حالات کیا ہیں، اگر حالات خوشگوار ہوں وہ آپ کو خط لکھے، اس کے بعد آپ تشریف لے جائیں۔ اس وقت روئے زمین پر آپ سے بہترین کوئی انسان موجود نہیں، آپ سے زیادہ کوئی قریبی رسول اللہ کا موجود نہیں، آپ حضور کے حقیقی نواسے ہیں، حضور نے آپ کو اپنا بیٹا کہا ہے، حضور آپ سے بڑی محبت کرتے تھے، آپ چلے جائیں گے تو کیا ہوگا، اس لیے آپ اپنے کسی معتمد کو بھیجے۔ امام کو یہ بات جو ہے پسند آئی، امام نے اپنے چچا زاد بھائی حضرت سیدنا عقیل کے بیٹے امام مسلم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو
भेजने का इरादा फरमाया। इमाम मुस्लिम को कहा आप जाएं, मक्कतुल मुकर्रमा से आपने कहा आप जाएं। आप निकलने लगे, सफ़र की तैयारी करने लगे। आपके दो बेटे थे, एक का नाम मोहम्मद, एक का नाम इब्राहिम। एक 8 साल के थे, एक 6 साल के थे। दोनों बच्चों ने जिद किया अब्बा जान हम भी चलेंगे। हज़रत इमाम मुस्लिम ने इमाम की इजाज़त से उनको साथ लिया और आप रवाना हो गए।